السلام علیکم، میں ہوں ہما سامل اور آپ دیکھ رہے ہیں فرسٹ نیوز۔ فرسٹ نیوز میں وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے پروگرام اشرف سامل کے ساتھ، دیکھتے رہیے فرسٹ نیوز۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ اشرف سامل اور آپ دیکھ رہے ہو فرسٹ نیوز پہ پروگرام اشرف سامل کے ساتھ۔ اللہ میاں مجھے سچ کہنے کی اور آپ کو سچ سننے کی ہمت اور طاقت عطا فرمائے۔ آج کا جو میرا پروگرام ہے وہ ایک ایسا پروگرام ہے کہ ہماری پورے میڈیا کو، فرسٹ نیوز کے جو رپورٹر ہیں ان کو، بشمول مجھے اور میری ٹیم کو، ایک 11 سالہ لڑکی نے کس طریقے سے بیوقوف بنایا وہ ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں آج کے پروگرام میں۔ اور یہ ہم آپ کو لے کے جائیں گے ضلع اکاڑا کے دیہات جو ہے کہ منچنیا میں، وہاں کا یہ وقوع ہے اور کس طریقے سے ایک 11 سالہ لڑکی گھر سے فرار ہوئی اور لاہور پہنچی، اور لاہور کے بعد میں ہماری ٹیم کو ملی اور ہم نے اسے واپس گھر پہنچایا۔ اس پورے سلسلے میں اس نے ہمیں کیا بتایا اور اپنے والد پہ، حقیقی والد پہ کیا الزام لگایا، یہ سب دکھائیں گے ہم آج کے پروگرام میں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ Concordia Colleges offer bachelor programs in affiliation with renowned ATC recognized universities: BA, BSc, BCom IT, BS Honors Computer Science, BBA Honors, BS Honors IT, BEd Secondary. Admissions open. Concordia Colleges. Rasta Kamyabi ka. A project of Beacon House. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ میرا آج کا پروگرام جو ہے، جیسے میں نے پہلے بریک سے پہلے بتایا تھا کہ آج کے پروگرام میں 11 سال کی ایک لڑکی ہے سمینہ نام کی، جو اپنے گھر سے وہ چلی جاتی ہے لاہور میں، ہمارے ایک رپورٹر ہیں، اسے ملی۔ جب اسے ملی تو اس نے کال کر کے ہمیں کال کی، ہمیں پوچھا کہ ایک ایسی لڑکی ہے جو ہمیں ملی ہے، وہ لڑکی جو نشئی لوگ ہیں، نشئی لوگوں کے ہاتھ پڑ چکی ہے، اگر آپ اجازت دیں تو اس لڑکی کو ہم لے آئیں اور اس سے پوچھتے ہیں وہ کہاں کی ہے۔ تو میں نے اور میری ٹیم نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر وہ لڑکی کا کوئی وارث نہیں ہے اور وہ ایسے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہے، تو انشاءاللہ اللہ میرے نے چاہا تو ہم اسے یہاں لے کے آئیں گے۔ یہاں لانے کے بعد تصدیق کریں گے کہ واقعہ اس کا کوئی نہیں ہے، اگر نہیں ہے تو ہم اس کے بنیں گے۔ میں اس کو اپنی ولدیت کا طور پر ولدیت دوں گا اور اسے مدرسے میں پڑھنے کے لیے بھیج دیا جائے گا، اور جب وہ جوان ہوگی تو جو اپنی حسب توفیق ہم انشاءاللہ اس کی شادی بھی کریں گے اور اس کے پورا پورا خیال رکھیں گے۔ سمینہ، اچھا مجھے یہ بتاؤ بیٹا کہ کیسے آئی ہے تم، کیا مسئلہ کیا ہے؟ گھر میں پاپا ٹھیک نہیں ہے۔ کیا کرتے ہیں وہ؟ بہن کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں۔ پوری بات بتاؤ کیسے کیسے؟ رات کو بہن کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں اور بہن کو پاس بلاتے ہیں، زبردستی کرتے ہیں، ہم اس کو کہتے ہیں کہتے ہیں میری بیٹی، ہم کہتے ہیں آگے تھپڑ مارو۔ کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں آپ کی بیٹی، آپ ایسا نہ کرو، آگے سے تھپڑ مار دیتی۔ آپ کا سگا باپ ہے وہ؟ جی، سگا باپ مطلب کہ وہ آپ کے ساتھ ہی، آپ کی کسی بہن کے ساتھ معاملہ کرتا ہے؟ میری بہن کے ساتھ۔ آپ سے بڑی ہے چھوٹی ہے؟ بڑی ہے۔ کیا نام ہے اس کا؟ روبینہ۔ روبینہ، کتنی عمر ہے اس کی تقریباً؟ 19 سال۔ 19 سال۔ کتنے بہن بھائی ہو آپ؟ 5۔ بھائی کتنے ہیں، بہنیں کتنی ہیں؟ 2 بھائی ہیں، 3 بہنیں ہیں۔ بھائی کتنے بڑے ہیں؟ بھائی بڑے ہیں، ایک چھوٹا ایک بڑا ہے۔ پڑھتے ہیں؟ ہاں۔ کون سی کلاس؟ اور گھر میں کون کون ہے؟ گھر میں امی ہیں، دادا ہے۔ اچھا، تو اس بات کا تمہاری امی کو نہیں پتا ہے؟ پتا ہے۔ پھر وہ کیوں نہیں روکتی اس چیز کو؟ امی کو نظر نہیں آتا، امی روکتی تو ابو مارتا ہے امی کو بھی۔ اچھا، ابو مارتا ہے امی کو؟ ہاں۔ اپنا گھر جانا چاہتی ہو؟ نہیں، میں نے نہیں جانا۔ بیٹا کیوں نہیں جانا چاہتی گھر؟ میں نے نہیں جانا۔ تو گھر سے تم کیسے نکلی ہو؟ بہن نے نکالا۔ کس بہن نے؟ رات کو پلان بنایا تھا ہم نے۔ کیا؟ مجھے وہ جو مجھے بگا دے گی اور خود کرے رہے گی۔ اچھا، تو اس میں اس کا کیا فائدہ تھا یا تمہیں کس لیے بھگایا اس نے؟ میں نے اس کو بچانا ہے۔
پاپا کو پولیس میں پکڑانا ہے میں نے. تو نے اس کو بچانا ہے. ناظرین آپ نے دیکھا کہ ہم نے یہ جو فیصلہ لیا تھا, میرے مجھے ایک گمنام کال آئی اور کال آنے کے بعد میں ہم نے ڈیسیزن یہ لیا کہ اس کال کو ہم ٹریس کیا جائے. جب ٹریس کیا ہم نے رابطہ کیا اس شخص سے جس نے ہمیں کال کی کہ ایک بچی جو ہے وہ لاہور جنرل ہاسپٹل کے سامنے جو ہے کہ ایسے بے یار مددگار گھوم رہی ہے اور کسی موالی چرسی کے وہ جو ان کا ہاتھ آ چکی ہے وہ اسے لے جا رہا تھا کہیں. تو میرے ٹیم ممبر سے ان کی بات ہوئی لوگوں کی, تو انہوں نے بتایا کہ یہ سلسلہ ہے. اس نے مجھے کال کی, جب کال کی تو میں نے ان سے اپنے پاس لانے کے لیے کہا یہ بچی جو ہے. پھر ہم نے اپنی ٹیم کی مشاورت کی, آپ نے دیکھا میرے اسی آفس میں مشاورت ہوئی, مشاورت بعد ہم نے اسے کال کی اور وہ بچی کو لے کے یہاں آ گیا. لے بچی کی ساری داستان سن لی آپ نے, جو کہہ رہی ہے کہ میری ماں جو ہے کہ اندھی ہے, اسے دن میں نظر آتا لیکن رات میں کچھ نظر نہیں آتا. ایک بڑی بہن ہے جس کے ساتھ مجھے تو کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ اس کا حقیقی باپ جو ہے اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے. جب وہ بچی بتا رہی ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ تو شرم کر تیری بیٹی ہے وہ تو ہمیں آگے سے مارتا ہے. تو آج انشاءاللہ میں اپنی ٹیم کے ساتھ, آپ نے دیکھا کہ ٹیم موجود ہے, اور میں اپنی ٹیم کے ساتھ جو ہے کہ آج ضلع اکاڑا تحصیل دیپالپور کا رخ کر رہا ہوں, اور انشاءاللہ یہ میری بیٹی ہے, یہ قوم کی بیٹی ہے, یہ میری بیٹی ہے. اس کے آنسو جو آپ دیکھ رہے ہیں, اس کے آنسوؤں کو انشاءاللہ انہی آنسوؤں کو تیزاب بنا کے اس ظالم باپ کے اوپر میں گرانے جا رہا ہوں. اور مجھے آپ سب کی سپورٹ چاہیے, مجھے اللہ تعالیٰ کی مدد چاہیے, اور میرے لیے دعا کیجیے کہ اللہ بھی ہمیں کامیاب کرے. اب ہم نے جو یہ فیصلہ کیا کہ وہ لڑکی یہاں آ چکی ہے, جیسے کہ اس کی گفتگو بھی ہم اپنے جو ہے کہ دفتر میں بیٹھ کے سنا چکے ہیں, اور اب ہم جو ہے کہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ اس لڑکی کو جو لڑکی نے الزام لگایا وہ بھی آپ نے سن لیا, اپنے باپ پہ کتنا گھناؤنا الزام لگایا ہے کہ میرا حقیقی باپ میری بہن کے ساتھ زیادتی کرتا ہے, اور اس سے ایک پہلے اور میری چھوٹی بہن تھی, بڑی بہن تھی جو گونگی اور بہری تھی, اس کے ساتھ بھی زیادتی کرتا ہے. نعوذ باللہ, مجھے یہ سن کے حیرت ہوئی, لیکن اس بچی نے جس انداز میں بتایا تو ہمارے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا کہ ہم ضلع اکاڑا تحصیل دیپالپور اور تھانہ صدر دیپالپور کا علاقہ منچنیاں جو گاؤں ہے وہاں جائیں اور اس شخص کو, اس نامراد شخص کو ایک ایسا سبق سکھائیں جو اپنی بیٹی کے ساتھ اتنا گھناؤنا کھیل کھیل رہا ہے, اس کو سبق ضرور سکھانا چاہیے. تو اسی لیے آج ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں ضلع اکاڑا میں, آئیے. میں یہاں سے جو ہے نا ضلع اکاڑا کے لیے, آپ نے دیکھا کہ میری ٹیم گاڑی میں بیٹھ چکی ہے, اور ہم انشاءاللہ اس بیٹی کو, قوم کی بیٹی کو آج وہاں اس کے گھر بھی پہنچائیں گے, اور گھر پہنچانے کے ساتھ ساتھ جو اس کا ظالم باپ ہے انشاءاللہ آپ میرے اسی ٹی وی سکرین پہ دیکھو کہ آج وہ حوالات میں بند ہوگا. آئیے میرے ساتھ. جی ناظرین, اب میں جو ہے کہ سمینہ کو لے کر اور اس کے گھر کی طرف روانہ ہو چکا ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم ابھی راستے میں ہیں, اور انشاءاللہ اللہ میاں ہمیں کامیابی دے گا اور سمینہ اپنے گھر پہنچے گی. اس کا جو ظالم باپ ہے جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ اپنی حقیقی بیٹیوں کے ساتھ جو ہے نا کہ جنسی زیادتی کرتا ہے, ایک جو ہے کہ پاگل تھی, گونگی بہری لڑکی تھی پہلے, اس کے ساتھ زیادتی وہ کرتا رہا ہے, اس نے جو ایک زہر کھا کے وہ مر گئی, اس کے بعد اس سے چھوٹی ہے جو اس کے ساتھ زیادتی مسلسل کرتا ہے, رات کی تاریخی میں جب اسے اٹھاتا ہے تو یہ جو ہے سمینہ اس کے پاس سوئی ہوئی ہوتی ہے تو یہ اٹھاتا ہے اسے, تو یہ کہتی ہے کہ بابا تمہیں شرم آنی چاہیے, تو اپنی بیٹی کے ساتھ یہ کر رہا ہے, تو بقول اس کے اس پہ بھی تشدد کیا جاتا ہے. میرا کیمرہ مین دکھا رہا ہے کہ آج ہم اس مشن پہ جا رہے ہیں کہ ایک بیٹی کو جو مطلب ہے کہ باپ, ظالم باپ اس کے ساتھ رندگی کرتا ہے. لیکن میں بار بار یہ سوچتا رہا کہ کہیں یہ بات, اللہ کرے کہ یہ بات غلط ثابت ہو جائے, والد کے اوپر اتنا گھناونا الزام ہے یہ سچ ثابت نہ ہو. میرا دل جو کہہ رہا تھا کہ یہ لڑکی صحیح کہہ رہی ہے, لیکن میرا دماغ جو ہے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ کاش یہ بات غلط ثابت ہو اور یہ لڑکی جھوٹی نکلے جس نے اپنے حقیقی باپ پر یہ الزام لگایا ہے. کو لے کے دیپالپور شہر میں اس وقت میرا کیمرہ مین دکھا رہا ہے کہ یہ جو روڈ ہے وہ شیرگڑھ کو جاتا ہے اور یہ روڈ اکاڑا کو جاتا ہے, یہ پاک پتن کو روڈ, یہ جو روڈ ہے یہ پاک پتن کو جاتا ہے, اور اب ہم جو ہے کہ پاک پتن والے روڈ پہ جائیں گے, تھانہ صدر جو ہے دیپالپور وہاں پہنچیں گے, اور وہاں کے بعد جو ہے کہ پھر جو مقامی یہ ولیج ہے منچریاں وہاں کے لیے میں انشاءاللہ روانگی کروں گا. تو اب ہم نکل رہے ہیں, یہ جو تھانہ صدر ہے اس کی جانب نکل رہے ہیں.
جی اس وقت جو آپ مناظر دیکھ رہے ہو یہ ضلع اکاڑا تحصیل دیپالپور اور تھانہ صدر دیپالپور کی جو مناظر ہیں جو آپ کو دکھائے جا رہے ہیں ہماری ٹی وی سکرین پر. سب سے پہلے ہم نے فیصلہ یہ کیا کہ اگر ہم یہاں آئے ہیں تو تھانے میں دیکھتے ہیں کہ اس لڑکی کی کوئی گمشدگی کی رپورٹ ہے یا نہیں ہے. اگر گمشدگی کی رپورٹ نہیں ہے تو جس انداز میں اس نے ایک الزام عائد کیا ہے اپنے باپ پر تو ہم اس کے خلاف ایف آئی آر کروانے کا ارادہ رکھتے ہیں. کافی سوچ بچار کے بعد اور دیکھنے کے بعد محرر سے ہم نے پورا معلومات لی. معلومات لینے کے بعد یہ پتہ چلا کہ تھانہ صدر دیپالپور میں سمینہ کی گمشدگی کی کوئی رپورٹ یہاں پہ درج نہیں ہے. اور اب ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنے پروگرام کی یہاں پہ انٹری کرواتے ہیں. فرنٹ ڈیسک میں گئے, وہاں پہ پروگرام کی انٹری کروائی. ایس ایچ او جو ہے اس سے ہمارا رابطہ ہوا اور ایس ایچ او نے کہا کہ آپ وہاں جائے پروگرام کریں, میری ضرورت ہوگی تو میں آپ کے ساتھ تیار ہوں. اب ہم تھانے سے نکل کر دوبارہ ایک مرتبہ منچریاں گاؤں کی طرف روانہ ہو چکے ہیں. اور اب آپ دیکھیں کہ کچھ ہی دیر میں ہم جو منچریاں گاؤں پہنچے, اب یہاں سے جو نظر مناظر ہیں پہلے ہم آپ کو وہ دکھا دیں. جی ناظرین, میں پہنچ چکا ہوں منچریاں گاؤں اور جو میرا کیمرہ مین اس وقت دکھا رہا ہے وہ کہ یہاں سے تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر منچریاں گاؤں جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. اور یہاں سے یہ جو صاف ستھرا روڈ ہے یہ روڈ بھی ہم دکھا رہے ہیں کہ اس پہ ہم لاہور سے سفر کرتے کرتے یہاں پہنچے ہیں. اور پہلے تھانہ صدر دیپالپور میں آئے, وہاں آپ نے دیکھا کہ ہم نے اپنی انٹری بھی کروائی, وہاں بتایا بھی صورتحال سے بھی. اب لیکن یہ ہے کہ اب انشاءاللہ ہم پہنچیں گے متعلقہ جو ہمارا مطلوبہ ہدف ہے وہاں پہنچیں گے. اور وہاں پہنچ کے انشاءاللہ کہ قانون کے مطابق جو ہے کہ اس بچی کو ہم انصاف دلائیں گے. یہ منچریاں گاؤں ہے. منچریاں گاؤں کو ہم نے آپ کو 1 کلومیٹر دور سے دکھایا ہے اور اب آپ کو گاؤں میں لے کے چلے. اس سے پہلے کہ ہم آپ کو اس منچریاں گاؤں میں لے کے چلے ایک چھوٹا سا بریک. بریک کے بعد حیرت انگیز طور پر جو ہمیں جن چیزوں کا سامنا کرنا پڑا وہ آپ کو دکھائیں گے, ایک چھوٹا سا بریک. پارلر بیوٹی کریم سندل کی خوبیوں کے ساتھ چہرے کو دے ایسا نکھار جو رہے ہمیشہ برقرار صرف 5 دن میں. ہر قسم کے سائیڈ ایفیکٹ اور مضر اثرات سے پاک, نارمل ڈرائی اور آئلی سکن تینوں کے لیے یکساں مفید, مرد اور عورت کے لیے یکساں مفید ہے. ہر اچھے جنرل سٹور پر دستیاب ہے, نام لے کر طلب فرمائیں. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. اسی کورٹ میں رہتا ہے یہ کم بخت امین جو ہے, امین بٹو کے نام سے ہے اور یہ موٹر وین کرنے کا کاروبار کرتا ہے, جس کی بیٹی سمینہ نے الزام لگایا ہے کہ میری بڑی بہن کے ساتھ بھی میرا حقیقی والد زیادتی کرتا رہا ہے اور اب میری جو اس سے چھوٹی بہن ہے مجھ سے بڑی ہے اس کے ساتھ مسلسل زیادتی کرتا ہے. یہ الزام ہے سمینہ کا امین کے اوپر. اور اب اس وقت ہم امین کے گھر موجود ہیں. امین کی جو بیٹی ہے بڑی جس کے ساتھ زیادتی کرنے کا الزام ہے اس سے بھی ہم جو ہے کہ بات چیت کر رہے ہیں اندر. وہ کیا کہتی اکیلے لے جا کر اس کو اور اس کی ماں کو, جیسے سمینہ نے کہا کہ میری ماں کو اور میری بہن کو الگ لے جا کے آپ جب پوچھیں گے تو سچائی سامنے آ جائے گی, ورنہ سب کے سامنے پوچھیں گے تو وہ لوگ ڈرتے ہوئے نہیں بتائیں گے. اب ہم کمرے کے اندر لے جاتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ اصل حقائق کیا ہے. اور میری بہن کے ساتھ میرے ساتھ سوئی نہیں ہوتی, زبردستی اس کو اٹھا کے لے جاتا ہے, اس کے ساتھ جاتی کرتا ہے. وہ کہتی ہے کہ میرا باپ ہے تمہیں شرم کی نیند نہیں آ رہی, پھر نہیں کرتا ہے. یہ بات بتا اپنی اولاد کی قسم کھا کے سچ ہے ہوئے تو میری نظر اگے کمزور کسان لائے لگا محمد رسول اللہ تو میرا بھرا میرے واسطے تو پرانا وگر آیا بیٹھا جی. مینو اگر کوئی اس گل دا غیر دا کسی علم دا بھی پتا ہوئے تا ہاں بھی انہوں دا باپ ماں باپ دا حق بندا بندا جیڑی گل ویکھی ہوئی ہے ان دا جھوٹ نہیں بولنا. ناظرین آپ نے دیکھ لیا کہ سمینہ کی جو ماں ہے اس کا اور لڑکی کا اس کی بہن کا کہنا تو بالکل یہ ہے کہ ایسا کوئی وقوعہ ہے ہی نہیں. یہ جو سمینہ الزام لگا رہی سراسر جھوٹ ہے, اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. اور میرا دل جو ہے کہ دھڑکنے لگا, تیز تیز دھڑکنے لگا کہ کاش یہ بات واقعی غلط ثابت ہو, کیونکہ میں بھی ایک والد ہوں اور جو والد ہوتا ہے اسے اپنی بیٹی کی عزت و عظمت کا کتنا احترام ہوتا ہے.
یہ تو جب آپ سب والدین ہو، جو والد جب والد بن جاتا ہے تو اسے اندازہ ہوتا ہے کہ بیٹی کی عزت و احترام کا جو ہے کہ کتنا خیال کیا جاتا ہے، کس طریقے سے ہوتا ہے۔ اب جو یہ الزام ہے یہ والد کے اوپر ہے ڈائریکٹ کہ اس نے بیٹی کے ساتھ زیادتی کی ہے، مسلسل زیادتی کرتا رہا، لیکن اس کی بڑی بیٹی نے جس کے نام لیا جا رہا تھا، اس کی بیوی نے یہ بات کنڈم کر دی ہے کہ بالکل ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اب ہم کمرے سے باہر نکلتے ہیں اور وہاں جو لوگ ہیں ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ مسئلہ جی، یہ بچی اوڑے تے پے گئی ہے، تھانوں میں دسیا جی، تو تک میرے کپڑے پا میرے کپڑے ڈرنا نہیں کسی سے، کسی سے نہیں ڈرنا، ادھر آ جاؤ، ہم میرے بچہ آ گیا۔ کیا ہے جو تو ابھی کہہ رہی ہے، اسے کیا تم سے انصاف ملنا ہے؟ بے سچ سچ بتا یار، کیا کچھ بھی نہیں معلوم، کیا کہ مجھے کچھ بھی نہیں معلوم، میں تیرے پاپا پر کچھ بھی نہیں ہو سکتا، جو تو ہے تو پاپا جو ساری گل کھول کر کھل کے بتا، ہر بات کھل کے بتا، تو کچھ نہیں تیرے پاپا، ڈرنا نہیں، ڈرنا نہیں، اس کو بلاؤ، میں آپ کو ساری بات بتا، ادھر آؤ، ادھر آ جاؤ، کمرے میں چلو، ناظرین آپ نے یہاں کے سارے مناظر دیکھے، جیسے ہم ڈی پی او دفتر پہنچے، تھانے میں آئے منچریا گاؤں میں، اور ہم ایک یہاں کے معزز شخصیت ہیں چوہدری اختر، اس کے ڈیرے میں بھی پہنچے، اب اس شخص کے پاس آئے جس کے اوپر الزام اس بچی نے اتنا گھناؤنا لگایا، جسے سوچ کر مسلمان کے لیے تو ایک بہت ہی لمحہ فکریہ ہوتا ہے، لیکن جو یہاں پہ دیکھا محسوس کیا پورا ولیج کے لوگ ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اس بچی نے الزام غلط لگایا، اس کا باپ امین میرے ساتھ موجود ہے۔ امین، آپ کے اوپر جو آپ کی بیٹی الزام لگا رہی ہے، الزام غلط لایا، انہوں شرم نہیں آئی ہے، کسی مصیبت چاہی جی، انہوں میں 8 بجے اتھو کو رہا گھروں سی کہ 8:30 بجے اتھو کرنیپ ہو گئی، میں اس تو بعد انہوں بلن لگ گیا، یہ میں نہیں لگی، پھر میں سکولے گیا، میں کوئی آدھی جگہ نہیں چھڑی، کوئی بھی جگہ نہیں چھڑی جتے بھی یہ مینوں لب جاوے، پھر کہ اج دے دن تک جتے میں فوٹو آئی، کسے کیمرے چ لاہور فوٹو آئی ہے، اے لاہور فوٹو آئی ہے، لاہور کیمرے چ ان دی سہیلی کو لے گئی سی تے او اسی کڈوائی ہے۔ یہ چھوڑ دیں، جو بچی نے الزام لگایا وہ صحیح ہے، جھوٹا جی، جھوٹا بالکل جھوٹا، انہاں نوں ڈکدا روکدا غلط کام، جانے تو آنے تو بھی بیٹا سجدہ جاؤ، سیدھا ہو، لیکن کسے پیچھے لا کے نہ، یہ غلط بولے، بالکل غلط بھائی، آپ بتائیں۔ اچھا اے بچی دا آدھے تو کر لیندی سی چوریاں دی، اس وجہ بنانے کے لیے کا کھڑے ہونے لیے کا تو سے بندے سی، سب کی ماں دے ہے کیسے، اس وجہ تو بچی جھوٹا الزام لگا پیچھے سے، ہم سب کی اس بچی کو جو چاہے، اس سب جو باتیں کر رہی ہے سب جھوٹیاں کر رہی ہے۔ نہیں مار دے کٹتے جانے، میں آخیا کر ماں پیو مشورہ، ماں پیو رہے گی، برا اس کافی لوگاں نو پتا ہے بھی انہیں انہاں دے اندروں پیسے چکے سی، تے پھر باپ اکھدا ہے انہوں مات تو مارے نہ تو اور کرے کی، وہ پرچے تک جان لگے سی، مہربانی ہو سکے پنڈ دے گئے سی تے انہوں نے سانو معاف کر دیتا، تے انہوں دے پیسے انہوں دے گھر ہی سٹے آئی، میرے ساتھ یہ جو ہے کہ عثمینہ، اس کا دادا موجود ہے، کی نام جی بابا؟ میرا نام یاسین۔ اچھا یاسین، امین بیٹا ہے آپ کا؟ ہاں بیٹا ہے۔ اور یہ جو عثمینہ لڑکی ہے، یہ کیا لگتی ہے؟ پوتری ہے۔ تو آپ کی پوتری نے کتنا بڑا کام کیا، یہ کتنا بڑا الزام لگایا؟ بڑا بڑا لایا۔ آپ کو کچھ پتا تھا ایسا کچھ؟ نہیں۔
میں ساری دہڑی میں آپ گویا چوا کے 8 بجے میں آپ کا ٹورنا ہے اس بندے نے نہیں لو. ناظرین آپ نے دیکھ لیا کہ یہ جو یہاں کے امین کے گھر کے تمام مناظر سے وہ میں نے آپ کو دکھا دی ہیں, لیکن جو کہانی ہمیں بتائی گئی تھی وہ سراسر جھوٹ پر مبنی نکلی ہے. یہاں آئے ہیں تو ثابت یہ ہوا کہ یہ لڑکی خود درست نہیں تھی, اپنے والد پہ الزام لگایا. میں یہ کہتا ہوں کہ والد جو ہے نا, دنیا میں جو والد ہوگا وہ سنے گا, دیکھے گا تو اسے احساس ہوگا کہ بیٹی کی عظمت کیا ہوتی ہے. بیٹی کی عظمت وہی جاتا ہے جس کی اپنی بیٹیاں ہوں. الحمدللہ میں بھی 5 بیٹیوں کا باپ ہوں. میں نے جب یہ سنا تو سن کے میرا دل دہل گیا کہ یہ کتنا بڑا ظالم شخص جو اپنی بیٹی کے ساتھ ایسے کرتا ہے. اسی لیے میں یہاں اپنی ٹیم کے ساتھ پہنچا ہوں. آپ کو لمحہ لمحہ ہم نے آگاہ کیا, راستے کی مسافت بھی دکھائی, لیکن یہاں پہ اینڈ یہ ہمارا ہوا کہ یہ لڑکی جو ہے سمینہ وہ اپنے والد پہ اس وجہ سے الزام لگا رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ خود غلط ہے. ناظرین مجھے حیرت کا ایک جھٹکا لگا. آگے والا جو میں کلپ آپ کو دکھانے جا رہا ہوں, میرے پورے پروگرام میں, میرے 21 سالہ صحافتی کیریئر میں ایسا جھٹکا کبھی نہیں لگا جیسا کہ اب کچھ ہی دیر میں جھٹکا لگنے والا ہے. میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں کہ اس لڑکی سمینہ نے یکدم یو ٹرن لیا اور کیا کہا. جس نے الزام لگایا تھا اپنے باپ پر, جس نے الزام لگایا تھا کہ میرا باپ میری بہن کے ساتھ زیادتی کرتا ہے, میرا باپ ہمسائی عورت کے ساتھ ناجائز ریلیشن رکھتا ہے, میرے باپ میری ماں کو مارتا ہے, میرے ماموں سے کہا تو اس کو بھی اس نے مارا, میرا باپ میرے بھائی کو مارتا ہے, میرے جب میں نے اپنی یہ ساری سٹوری چچا کو بتائی تو چچا کو بھی مارا گیا. جس لڑکی یاسمین نے یہ سب چیزیں آن کیمرہ ہمیں بتائی اور آپ نے سنی بھی, اب اچانک وہ لڑکی کیا کہتی ہے, یہ سنیں آپ کا جو دل ہے وہ دہل کے رہ جائے گا کہ وہ جو باپ کے اوپر الزام لگا رہی تھی یہ 11 سالہ لڑکی اچانک کیا کہتی ہے. سنیں. تم تو کہہ رہی تھی جھوٹ بولنے کی, تم سین میں تم تو کہہ رہی تھی جھوٹ بولنے کی. کیوں جھوٹ بولا؟ میں نے بھی ابھی رات دل بولا پیار کی خاطر جھوٹ بولا. میرا دل کرا تجھے اتنی بری طریقے سے تھپڑ مارو. دیکھو نا, میں میرا تایا بھی لگتا ہوں, ماما بھی لگتا ہوں. تم تو کہہ رہی تھی جھوٹ بولنے کی, تم سین میں تم تو کہہ رہی تھی کیوں جھوٹ بولا؟ سمیرا کے چاچو نے بولو یہ جھوٹ مجھے نہ بولو. اس سے کیا تعلق ہے تیرا؟ کچھ بھی نہیں ہے, ویسے چھیڑتا رہتا ہے. اس نے مجھے لالچ دے کے بلایا. کیا لالچ دیا تھا؟ اپنی بیٹی کے کپڑے پہنائے, تجھے شرم نہیں آئی مجھ سے جھوٹ بولتے ہوئے؟ میں اتنا فالتو آدمی ہوں؟ دکان تے ہونا جی, ہوں باوے اتنے بھی چلتے رہو. نہیں نہیں, اس بغیر کا پرچہ کراؤ, ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہاں اگر آپ کا تھانہ نہیں سنا میں نمبر دے کے جاؤں گا. اس کا سانڈو نے اتھے بلایا سی, اون دے سانڈو نو فون کر. کوئی نہیں بولا, کون ہے وہ؟ نا سانڈو کیا ٹکی نو فون کر. اونے اون صدا یہاں کے مناظر جو ہے نا یہ سب بدل گئے جب پورے گاؤں نے یہ جو ایک بات کی کہ اس لڑکی کو جو ہے نا اس کے والد کا کوئی غلط کام نہیں ہے. تو جب اس نے سچ بتا دی اور سچ یہ بتایا کہ اس کے کسی کے ساتھ تعلقات ہیں, جس کی وجہ سے اس بے شرم لڑکی نے اپنے باپ جیسی جو ہے کہ ایک باپ ایک نامت ہوتا ہے اس پہ الزام لگایا ہے. تو اب اس لڑکی کو اسلام دینی چاہیے اور اس ظالم کو بھی جس نے باپ کو پہچانا. 11 سال کی لڑکی نے ہمیں کس طرح بیوقوف بنایا, اپنے باپ کو بیوقوف بنایا اور علاقے کے لوگوں کو بیوقوف بنایا, ماں کو بہن کو اور یہاں تک کہ لاہور میں جن کے ساتھ رہ رہی تھی انہیں بھی بیوقوف بنایا. اور جو وہ دودھ والا ہے تقریباً 35 اس کی ایج بتائی جا رہی ہے اس لڑکی کی, 11 ایج ہے اس کے, اس سے ریلیشن ہیں, اس کا باپ کا تو کہنا تھا. لیکن جب حیرت ہوئی مجھے کہ جب اس لڑکی نے خود بتایا کہ یہ سب کچھ میں نے اپنے پیار کے لیے کیا. یہ کیسا پیار ہے؟ آج اس کی عمر 11 ہے, اس کی عمر 35 ہے. اور ٹھیک ہے پیار میں ممانعت نہیں ہے, محبت جو ہے نا جرم نہیں ہے, محبت کرو, لیکن ظالم اور لڑکی سے میں یہ کہوں گا کہ ایسی محبت کہ اپنی محبت کے لیے آپ اپنے والد کو ایک ظالم قرار دے دیں, ایک ظلم کرنے والا قرار دے دیں, اتنا اس کو گرا دیں دنیا کی نظروں سے کہ وہ اپنی بیٹی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے. شرم آنی چاہیے ایسی اولاد کو. ناظرین میں یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ ایسے ہی وقوع میرے سامنے کراچی تھانہ مومن آباد میں پیش آیا, ایک ملتان میں پیش آیا, اور ایک آج سے تقریباً کچھ سال پہلے
ضلع قصور کا دیہات ہے نرمل کے، وہاں پہ بوٹا کمہار جو تھا اس کی بیٹی اور اس کی بیوی نے الزام لگایا تھا کہ یہ بیٹی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے اور ڈنڈے کے زور پہ کرتا ہے، لیکن الحمدللہ اس پہ میں نے سٹرگل کی اور ساری دنیا جانتی ہے، وہ لوگ جانتے ہیں نرمل کی کے لوگ جانتے ہیں کہ اس میں قصوروار کون نکلا، اس میں وہاں کے جو چودھری تھے وہ قصوروار نکلے، اس میں وہاں کے جو جن کا بڑے بڑے سیاسی لوگوں سے تعلق ہے وہ قصوروار نکلے، کیونکہ ان کے اپنے بچے اس بوٹا کمہار کی بیٹی کے ساتھ زیادتی کرتے تھے، اور جب وہ حاملہ ہو گئی تو الٹا اس کے باپ کے اوپر الزام لگوا دیا گیا۔ میں آج بھی کہوں گا کہ تمہیں شرم آنی چاہیے تھی جنہوں نے بوٹا کمہار پہ بیٹی کے ساتھ زیادتی کرنے کا الزام لگوایا۔ الحمدللہ اس وقت ہم نے آواز اٹھائی، میں نے، اور آج وہ ڈی ایس پی ہو چکے ہیں، اس وقت انسپکٹر تھے میاں معظم علی تھانہ الہ آباد میں تعینات تھے، ان کی بھی ان کو میں شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے بھرپور ساتھ دیا میرا، اور ہم نے بوٹا کمہار کو ایف آئی آر ہونے کے باوجود تھانہ الہ آباد سے ہم نے رہا کروایا اور بے گناہ ثابت کیا۔ تو یہ بھی ایک سلسلہ ایسا ہی ہے، آج جو تھانہ صدر دیپال پور گاؤں منچنیا میں جو رونما ہوا ہے، اس سمینہ نامی کمبخت بیٹی نے جو اپنے باپ پہ الزام لگایا وہ جھوٹ ثابت ہو چکا ہے۔ میرا جو دماغ وہ کہہ رہا تھا ایسا نہیں ہو سکتا، لیکن دل کہیں نہ کہیں کہہ رہا تھا شاید کہ ایسا ہو، لیکن الحمدللہ ہم نے تھوڑی سٹرگل کی اور اس باپ کے اوپر سے اتنا بڑا دھبا جو لگ چکا تھا وہ ہماری محنت سے دھو دیا گیا، اور الحمدللہ آج وہ باپ باعزت طریقے سے اپنے گاؤں منچنیا میں زندگی گزار رہا ہے۔ اور مجھے دو دن پہلے اس نے کال کر کے بتایا امین نے کہ میں نے اپنی بیٹی کی اس سمینہ کی جس نے الزام لگایا تھا اس نے اسی کے ساتھ شادی طے کر دی ہے جس کی وجہ سے اس نے الزام لگایا تھا۔ اب ناظرین آج کا پروگرام یہیں پہ اختتام کو پہنچتا ہے، اور اپنے میزبان اشرف ساول کو اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔